अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मोहसिन और आप देख रहे हैं वर्ल्ड न्यूज़। आइए शुरुआत करते हैं आज के खबरनामे की और नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। इजराइल की गाजा के पनागुज़ीन कैंप जबालिया पर फिजाई हमले की तस्दीक, धमाके में दर्जनों फलस्तीनी हलाक। गजा की इमदाद के लिए जुमला 60 ट्रकों को दाखिले की इजाज़त, मुख्तलिफ ग़िज़ाई और तिब्बी सामान से लदे ट्रकों को रफ़ा क्रॉसिंग से जाने दिया गया। गजा बच्चों का खबरस्तान बन गया। इजरायली हमले पर यूनिसेफ ने जाहिर किया अफसोस, जंग में मारे जाने वाले कमसिन बच्चों की बढ़ती हुई तादाद को करार दिया हौलनाक। बांग्लादेश में गारमेंट्स फैक्ट्री वर्कर्स का एहतजाज, उजरतों में इजाफे का मुतालबा। एहतजाज के दौरान दुकानों और गाड़ियों को पहुंचाया गया नुकसान। भारत में महंगाई से हुई नवंबर महीने की शुरुआत, कमर्शियल एलपीजी की कीमतों में 100 रुपए से जायद का इजाफा। प्याज की कीमतें भी बिगाड़ रही है घरेलू बजट। तेलंगाना की इंटरनेट कनेक्टिविटी, बुनियादी ढांचा और पुरअमन माहौल सरे फहरिस्त। असदुद्दीन ओवैसी का ट्वीट, कहा बीजेपी और कांग्रेस को वोट, इंतशार और पसमानदगी के लिए होगा वोट। और अब खबरों की तफसील। गाजा पट्टी के मुख्तलिफ इलाकों बिलखुसूस शुमाल में इजरायली हमले और बमबारी जारी है। गजा शहर के शुमाल में इजरायली फ़ौज और हमास के जंगजुओं के दरमियान पुरतशद्दुद झड़पें हुई हैं। हमास के जंगजू बज़ाहिर एक सुरंग से निकले और बैत हनून में 35 इजरायली फ़ौजियों पर घात लगाकर उन पर हमला कर दिया। इजरायली फ़ौज का कहना है कि ऑपरेशन जारी है। ज़राए के मुताबिक घात लगाकर इजरायली फ़ौज के एक पूरे डिवीज़न तकरीबन 35 फ़ौजियों को निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में 8 इजरायली हलाक और मुतादिद ज़ख्मी हुए हैं। दूसरी तरफ हमास के अस्करी विंग अल क़स्साम ब्रिगेड ने ऐलान किया है कि उसने शुमाली गाज़ा की पट्टी में बैत हानून में इजरायली फ़ौजियों के ख़िलाफ़ घात लगाकर हमला किया है। ये मैदानी पेशरफ्त उस वक्त हुई जब गुंजान आबाद गजा की पट्टी ने मुख्तलिफ इलाक़ों पर इजरायली बमबारी में हमास के ठिकानों को निशाना बनाया गया। इस दरमियान इजराइल ने शुमाली गजा में पनाहगुज़ीनों के सबसे बड़े कैंप जबालिया पर हमले की तस्दीक कर दी है। इजरायली फ़ौज के तर्जुमान डेनियल हंगरी ने तस्दीक की है कि इजरायली लड़ाका तैयारों ने गजा में जबालिया पनाहगुज़ीन कैंप पर हमला किया है। उन्होंने दावा किया कि इस हमले में हमास का एक सीनियर कमांडर हलाक हुआ है, जबकि हमास का ज़ेर ज़मीन इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हुआ है। गजा के शुमाल में वाक़ पनाहगुज़ीन कैंप जबालिया में मलबे तले से लाशें और ज़ख्मी अफराद को निकालने का काम जारी है। हिसारज़दा गजा की इमदाद के लिए रफ़ा क्रॉसिंग से इमदादी सामान से लदे 60 ट्रकों को आज अबूर करने की इजाज़त दी गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक इमदादी ट्रकों को अल ओझा बॉर्डर से तफ्तीश के बाद गजा जाने दिया गया। रफ़ा क्रॉसिंग की इंतज़ामिया ने कहा है कि पीर और मंगल को क्रॉसिंग से अबूर किए जाने वाले ट्रकों की तादाद में इजाफा हुआ है। 60 ट्रकों को जाने दिया गया और आज भी इतनी तादाद अबूर कर चुकी है, जबकि इससे क़ब्ल 20 से ज़्यादा ट्रकों को अबूर करने की इजाज़त नहीं मिली थी। इंतज़ामिया ने कहा है कि मुख्तलिफ़ ग़िज़ाई और तिब्बी सामान से लदे ट्रकों को इसराइल की जानिब से बारीक बीनी से तफ्तीश के बाद गुजारा जाता है। अब तक 253 ट्रक अबूर कर चुके हैं, मगर फ़लस्तीनी हिलाल अहमर का कहना है कि उसे अब तक 144 ट्रक मौसूल हुए हैं। इंतज़ामिया ने कहा है कि ट्रकों को अबूर करने की इजाज़त मिलने के बावजूद अभी तक बहुत से ट्रक तफ्तीश के मराहिल में हैं।
غزہ میں اسرائیلی فوج کی شدید بمباری کے درمیان حماس گروپ نے منگل کو کہا ہے کہ وہ اگلے چند دنوں میں غیر ملکی یرغمالیوں کو رہا کر دے گا۔ اس کے ساتھ ہی حماس نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ غزہ کو اسرائیلی فوج کے لیے قبرستان میں تبدیل کر دے گی۔ آپ کو بتا دیں کہ فلسطین میں قائم تنظیم نے 7 اکتوبر کو ہونے والے اچانک حملے کے بعد 230 سے زائد افراد کو یرغمال بنا لیا تھا، جس میں 1400 سے زائد افراد مارے گئے تھے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف نے اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ میں مارے جانے والے کم سن بچوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کو ہولناک قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ غزہ ہزاروں بچوں کا قبرستان بن چکا ہے، یہ باقی سب کے لیے زندہ جہنم ہے۔ فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کے خلاف دنیا بھر میں عوامی سطح پر ناراضگی کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن عرب اور اسلامی ممالک کی خاموشی پر عوام سخت ناراض ہے۔ سوشل میڈیا پر بیت المقدس اور اس کے اطراف اسرائیلی بمباری سے تباہی کی تصویر کے ساتھ عربوں کو جوڑتے ہوئے یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ عرب ممالک تباہی کا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر وائرل تصویر خود اپنے آپ میں ایک کہانی بیان کر رہی ہے۔ تصویر کو سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر وائرل کرتے ہوئے عوام نے عرب ممالک کی خاموشی کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ اگر عرب ممالک متحدہ طور پر فلسطین کی تائید کا فیصلہ کریں تو اسرائیل کی فلسطین کی طرف آنکھ اٹھانے کی ہمت نہیں رہے گی۔ پیرس کے استغاثہ نے شہر اور اس کے نواحی علاقوں کی عمارتوں پر پینٹ کردہ ڈیوڈ اسٹار کے بارے میں تحقیقات شروع کر دی ہے، جنہیں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ کے دوران یہودیوں کو دھمکیاں دینے کے طور پر دیکھا اور سمجھا جا رہا ہے۔ فرانسیسی وزیر اعظم ایلزابتھ بورون نے قابل مذمت حرکتوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کے پیچھے کے لوگ سزا کے بغیر نہیں رہیں گے۔ بتا دیں کہ پیرس کے ایک جنوبی ضلع میں کئی عمارتوں پر راتوں رات ڈیوڈ اسٹار پینٹ کر دیے گئے۔ یونین آف جوش اسٹوڈنٹس آف فرانس کے صدر نے اس ضمن میں کہا ہے کہ نشان لگائے جانے کا یہ عمل 1930 کی یاد دہانی اور دوسری جنگ عظیم کے عمل کو یاد دلاتا ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں یہودیوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ ہزاروں افغانی باشندے پاکستان کے ساتھ سرحد پر پھنسے ہوئے ہیں۔ پاکستانی حکام نے 10 ملین سے زائد افغان کو جو کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم ہیں 1 نومبر تک رضاکارانہ طور پر ملک چھوڑنے کا وقت دیا ہے۔ پاکستانی حکومت کی جانب سے ان کے جانے کی ڈیڈ لائن کے بعد بڑے پیمانے پر نقل مکانی شروع ہو گئی ہے۔ اسلام آباد نے 1.7 ملین افغان کو کہا ہے کہ وہ ملک میں غیر قانونی طور پر رہ رہے ہیں، 1 نومبر تک رضاکارانہ طور پر نکل جائیں یا زبردستی نکالے جائیں گے۔ بنگلہ دیش میں گارمنٹس فیکٹری کے ہزاروں کارکنوں نے منگل کو دارالحکومت ڈھاکہ اور صنعتی علاقے غازی پور کی سڑکوں پر مظاہرہ کرتے ہوئے اجرتوں میں اضافے کا مطالبہ کیا۔ بنگلہ دیش گارمنٹ مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے مطابق بنگلہ دیش میں تقریباً 3500 گارمنٹ فیکٹریاں ہیں اور چین کے بعد دنیا کا دوسرا سب سے بڑا گارمنٹ تیار کرنے والا ملک بنگلہ دیش ہے۔ ملک میں اس صنعت سے تقریباً 40 لاکھ کارکن وابستہ ہیں، جن میں زیادہ تر خواتین ہیں۔ خبر ہے کہ احتجاجیوں نے صنعتی شہر غازی پور میں ایک 6 منزلہ فیکٹری کو نذر آتش کر دیا، جس میں ایک شخص ہلاک ہو گیا۔ ورلڈ نیوز میں فی الحال لیں گے ایک بریک، ملاقات ہوگی اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔
بریک کے بعد ورلڈ نیوز میں آپ کا دوبارہ خیر مقدم ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ اب بات کرتے ہیں بھارت میں مہنگائی کی، کیونکہ نومبر کا مہینہ مہنگائی کے جھٹکے سے شروع ہوا ہے۔ پیاز کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے درمیان LPG سلنڈر بھی کچن کا بجٹ بگاڑنے کے لیے آگے بڑھ گیا ہے۔ 19 کلو کمرشل سلنڈر کی قیمت میں 100 روپے سے زائد کا اضافہ کیا گیا ہے، تاہم گھریلو گیس سلنڈر کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ انڈین آئل کی ویب سائٹ کے مطابق دلی میں اب 19 کلو کا سلنڈر 1833 روپے میں دستیاب رہے گا، پہلے یہ 1731 روپے میں دستیاب تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ دلی میں کمرشل سلنڈر 102 روپے مہنگا ہو گیا ہے۔ ممبئی میں سلنڈر کی قیمت 1684 روپے سے بڑھ کر 1785 روپے 50 پیسے ہو گئی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ 4 میٹرو شہروں میں اس بار کولکتہ میں کمرشل گیس کی قیمت میں سب سے زیادہ 103 روپے 50 پیسے کا اضافہ کیا گیا ہے۔ غورطلب ہے کہ گھریلو گیس سلنڈر کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ قیمتوں میں ہر ماہ نظر ثانی کی جاتی ہے، لیکن فی الحال اس کی قیمتیں جوں کی توں برقرار ہیں۔ واضح ہو کہ اگست میں رکشا بندھن سے پہلے اس کی قیمت میں بھی 200 روپے کی کمی کی گئی تھی۔ ساتھ ہی اجولا اسکیم کے استفادہ کنندگان کے لیے رعایت 200 روپے سے بڑھا کر 400 روپے کر دی گئی ہے۔ وزیراعظم نریندر مودی نے مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ، آندھرا پردیش، کیرالہ، ہریانہ اور کرناٹک کے لوگوں کو ان کی ریاستوں کے یوم تاسیس پر مبارکباد دی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں وزیراعظم مودی نے کہا کہ آندھرا پردیش کے یوم تاسیس کے اہم موقع پر میں اس متحرک ریاست کے لوگوں کو تہہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اپنی غیر معمولی صلاحیتوں، غیر متزلزل عزم اور استقامت کے ساتھ آندھرا پردیش کے لوگوں نے مختلف شعبوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے۔ میں اس کی مسلسل خوشحالی اور کامیابی کے لیے دعا گو ہوں۔ اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم نے دیگر 5 ریاستوں کی عوام کو بھی یوم تاسیس کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ میری خواہش ہے کہ یہ ریاستیں ترقی کی راہ پر گامزن رہیں۔ جموں کشمیر میں ٹارگٹ کلنگ کا ایک اور معاملہ سامنے آیا ہے۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اس بار دہشت گردوں نے جموں کشمیر پولیس کے کانسٹیبل کو نشانہ بنایا ہے۔ پولیس کے مطابق دہشت گردوں نے کانسٹیبل غلام محمد ڈار پر ان کے گھر میں گھس کر حملہ کیا۔ یہ واقعہ کشمیر کے کرلپورہ گاؤں میں پیش آیا۔ کانسٹیبل کو زخمی حالت میں قریبی اسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے معائنے کے بعد اسے مردہ قرار دیا۔ کشمیری پولیس نے اس واقعے کے حوالے سے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ زخمی پولیس اہلکار دم توڑ گئے اور جام شہادت نوش کر گئے۔ ہم شہید کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور اس اہم وقت میں ان کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ علاقے کو گھیرے میں لے لیا گیا ہے۔ فی الحال دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ مہاراشٹر میں مراٹھا ریزرویشن کو لے کر آل پارٹی میٹنگ جاری ہے۔ اس میٹنگ میں CM شنڈے سمیت دیگر قائدین شریک ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ اس تحریک کی وجہ سے ریاست میں بگڑتے حالات کو دیکھتے ہوئے CM شنڈے نے یہ آل پارٹی میٹنگ بلائی ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ ادھو ٹھاکرے اور ان کی پارٹی کو اس میٹنگ کے لیے مدعو نہیں کیا گیا ہے۔ چیف منسٹر کے دفتر کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ شنڈے اپوزیشن لیڈروں صورتحال سے نمٹنے کے حکومتی منصوبوں سے آگاہ کریں گے اور ان کی حمایت حاصل کریں گے۔ واضح ہو کہ گزشتہ چند دنوں میں ریاست کے کئی حصوں میں تشدد کے واقعات دیکھے گئے ہیں۔ اس احتجاج کی وجہ سے مراٹھواڑہ کے 5 اضلاع میں سرکاری بس خدمات کو مکمل طور پر معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ بیڑ کے کچھ علاقوں میں کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے اور انٹرنیٹ بند کر دیا گیا ہے۔ جہاں مظاہرین نے سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کی رہائش گاہوں کو نشانہ بنایا، چیف منسٹر نے لوگوں سے اپیل کی ہے کہ وہ تشدد میں ملوث نہ ہوں اور سیاسی جماعتوں سے بھی کہا ہے کہ وہ ایسی کسی بھی سرگرمی میں ملوث ہونے سے گریز کریں جس سے حالات خراب ہوں۔ مراٹھا ریزرویشن تحریک کے مظاہرین نے آج چہارشنبے کی صبح جنوبی ممبئی میں مہاراشٹر کے کابینی وزیر حسن مشرف کی ایک SUV کار میں توڑ پھوڑ کی۔ اس کا ویڈیو تیزی سے وائرل ہو رہا ہے۔ ایک افسر نے بتایا کہ مرین ڈرائیو پولیس نے اس سلسلے میں 3 لوگوں کو حراست میں لیا ہے۔ مشرف کا تعلق نیشنلسٹ کانگریس پارٹی NCP کے دھڑے سے ہے، جس کی قیادت نائب وزیر اعلیٰ اجیت پوار کر رہے ہیں۔ صبح 7:30 بجے کے قریب مراٹھا ریزرویشن تحریک کے 2 کارکنوں نے جنوبی ممبئی میں آکاشوانی ودھایک ہاسٹل کے قریب کھڑی وزیر کی کار کو لاٹھیوں سے نقصان پہنچایا۔
तृणमूल कांग्रेस टीएमसी की एमपी महुआ मोइत्रा ने लोकसभा की अखलाकियात कमेटी से खुसूसी मुतालबा किया है। उन्होंने कहा है कि वो चाहती हैं कि इस पूरे मामले में बिजनेसमैन दर्शन हीरानंदानी से बेहतर तरीके से तफ्तीश की जाए, अगर ज़रूरी हो तो उनकी भी जिरा की जाए। महुआ मोइत्रा ने एथिक्स कमेटी को ख़त लिखकर ये मुतालबा किया है। उन्होंने ये भी दावा किया है कि पार्लिमानी कमेटियों को फौजदारी मुकदमात की तहक़ीक़ात का कोई हक़ नहीं है, ये काम सिर्फ तफ्तीशी एजेंसियां ही कर सकती हैं। ख़ास बात यह है कि महुआ मोइत्रा ने ये मुतालबा ऐसे वक्त में किया है जब उन्हें इस मामले में एथिक्स कमेटी के सामने कल यानी 2 नवंबर को पेश होना है। महुआ मोइत्रा पर एक ताजिर से पैसे लेने और पार्लियामेंट में सवाल पूछने का इल्ज़ाम है। सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व हैदराबाद रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट करते हुए तेलंगाना की तरक्की से मुताल्लिक़ बयान दिया है। उन्होंने लिखा कि इंटरनेट कनेक्टिविटी में तेलंगाना मुल्क में सरफहरिस्त है। हमारे बुनियादी ढांचे और पुरअमन माहौल ने लाखों लोगों की रोज़ी रोटी पैदा की है। बीजेपी और इंडियन नेशनल कांग्रेस की हुकूमतें वाली रियासतों में कर्फ्यू और इंटरनेट बंद इतना कसरत से है कि आप ना तो काम पर जा सकते हैं और ना ही घर से काम कर सकते हैं। बीजेपी कांग्रेस को वोट इंतशार और पसमानदगी के लिए वोट है। आखिर में एक नज़र हेडलाइंस पर। इजराइल की गाजा के पनागुज़ीन कैंप जबालिया पर फिजाई हमले की तस्दीक, धमाके में दर्जनों फलस्तीनी हलाक। गजा की इमदाद के लिए जुमला 60 ट्रकों को दाखिले की इजाज़त, मुख्तलिफ ग़िज़ाई और तिब्बी सामान से लदे ट्रकों को रफ़ा क्रॉसिंग से जाने दिया गया। गजा बच्चों का खबरस्तान बन गया। इजरायली हमले पर यूनिसेफ ने जाहिर किया अफसोस, जंग में मारे जाने वाले कमसिन बच्चों की बढ़ती हुई तादाद को करार दिया हौलनाक। बांग्लादेश में गारमेंट्स फैक्ट्री वर्कर्स का एहतजाज, उजरतों में इजाफे का मुतालबा। एहतजाज के दौरान दुकानों और गाड़ियों को पहुंचाया गया नुकसान। भारत में महंगाई से हुई नवंबर महीने की शुरुआत, कमर्शियल एलपीजी की कीमतों में 100 रुपए से जायद का इजाफा। प्याज की कीमतें भी बिगाड़ रही है घरेलू बजट। तेलंगाना की इंटरनेट कनेक्टिविटी, बुनियादी ढांचा और पुरअमन माहौल सरफहरिस्त। असदुद्दीन ओवैसी का ट्वीट, कहा बीजेपी और कांग्रेस को वोट इंतशार और पसमानदगी के लिए होगा वोट। वर्ल्ड न्यूज़ में फिलहाल बस इतना ही। ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए देखते रहिए बीबीएन न्यूज़। यूट्यूब और फेसबुक पर मौजूद हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। बीबीएन चैनल के व्यूअर्स के लिए एक अहम इत्तला, अब बीबीएन चैनल का टेलीकास्ट भारत भर में हो रहा है। हमारे व्यूअर्स भारत में कहीं भी टीवी पर अब बीबीएन चैनल देख सकते हैं। स्क्रीन पर बीबीएन चैनल की टेलीकास्ट डिटेल्स दस्तयाब हैं। इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप बीबीएन चैनल देखना चाहते हैं तो आप अपने केबल ऑपरेटर को इसके लिए कह सकते हैं। आपकी डिमांड पर वो ज़रूर बीबीएन चैनल टेलीकास्ट करेंगे, क्योंकि बीबीएन एक फ्री टू एयर चैनल है। इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिए गए नंबर पर केबल ऑपरेटर से कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करवाना है। हम आपके केबल ऑपरेटर तक बीबीएन चैनल पहुंचा देंगे, जिससे वो आपके एरिया में टेलीकास्ट कर सकते हैं। इसके लिए चैनल की हमारी पूरी टीम लगातार काम कर रही है ताकि आप तक बीबीएन चैनल को पहुंचाया जाए। इसके अलावा बीबीएन चैनल को भारत भर में रिपोर्टर्स की ज़रूरत है। अगर आप सहाफ़ी हैं और बीबीएन चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप भी दिए गए नंबर पर रब्त कर सकते हैं।